صبح سے آپ حضرات یہاں پر جمع ہیں اور متعدد علماء سے آپ مختلف موضوعات پر سیر حاصل کلام سنا ہوگا. جیسے کہ علماء کی پرچی ہمارے سامنے آئی, اس سے اندازہ ہوا کہ آزادی فضیلت اہمیت ضرورت اور اس کی فاقیت موجودہ دور میں اس کی ضرورت ان سارے عناوین کے اوپر مختلف حضرات علماء کرام کے بیانات ہوئے. اس لیے میں اس وقت میں کوئی چیز مقرر نہ کرتے ہوئے آنا چاہتا ہوں, اور میرا اصل موضوع ہے نظام نظام کے متعلق کچھ اہم باتیں جن کا تعلق عالمی مسائل سے ہے. سب سے پہلے ہمیں ایک بات جاننے کی ضرورت ہے, وہ یہ ہے کہ اسلامی شریعت میں متعدد مسائل اور معاملات ایسے ہیں جن کے حل کرنے کے لیے قاضی کے حکم اور فیصلے کی شرط لگائی گئی. اگر ان معاملات کو قضائے قاضی کے بغیر حل کرنا چاہے تو اسلامی شریعت کی روح سے اور فقہاء کرام کی تصریحات کی روح سے وہ فیصلہ نافذ نہ ہوگا بلکہ کلمہ نافذ ہوگا. یہ تمام مسائل میں نہیں ہے کہ ہر مسئلے میں قضائے قاضی شرط ہو, بلکہ کچھ مسائل ایسے ہیں جن میں حضرات علماء و فقہا نے اس بات کی تصریح کر دی ہے کہ بغیر قضائے قاضی کے ان امور کا فیصلہ نہیں کیا جا سکتا, اور ایسے مسائل متعدد ابواب میں ہیں, کسی ایک بات ہی سے متعلق نہیں. لیکن خاص طور پر نسب کے معاملات میں, میراث کے معاملات میں, وقف کے مسائل میں اور نکاح و خلع اور فسخ کے مسائل میں خاص طور پر قاضی کے فیصلے کی ضرورت اور اس کی اہمیت و شرط کو بیان کیا گیا. ایسے سارے مسائل جن کے اندر قضائے قاضی شرط ہے, بغیر قضائے قاضی کے ان مسائل کو حل کیا جائے گا تو وہ کل عدم اور ناقابل اعتبار شمار ہوں. جیسے کہ میں نے اشارہ دیا کہ ایسے ابواب بہت ہیں جن کے اندر قضائے قاضی شرط ہے, لیکن آج کل ہمارے حالات کے لحاظ سے اور زیادہ تر پیش آنے والے مسائل کے اعتبار سے جہاں قضائے قاضی کو شرط قرار دیا گیا ہے ان میں سے چند مسائل کا میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. نمبر ایک, کسی نابالغ لڑکے یا نابالغ لڑکی کا نکاح باپ یا دادا کے سوا کسی اور ولی نے کر دیا, نابالغ لڑکے یا کسی نابالغ لڑکی کا نکاح اس کے باپ اور دادا کے سوا کسی اور ولی نے کر دیا اور بالغ ہونے کے بعد وہ لڑکا اور لڑکی اس رشتے سے راضی نہیں ہے تو آپ کو کیا کریں گے؟ تو اس صورت میں مسئلہ شرعیہ یہ ہے کہ قاضی کے دربار میں انہیں جانا ہوگا اور قاضی سے مرافع کرنے کے بعد قاضی ان کا فیصلہ کرے گا. جب تک یہاں قاضی فیصلہ نہیں کرے گا ان کا نکاح ٹوٹنے والا نہیں ہے. اب دیکھیے یہاں پر حضرات فقہا نے شرط لگا دی ہے کہ یہاں قضائے قاضی شرط ہے, بغیر اس کے مسئلہ حل نہیں ہوگا.
علامہ شامی نے اس سلسلے میں صاف لکھا ہے، وحاصل ہو بحث کا حاصل بتاتے ہوئے، وحاصل ہو انہ اذا کان المزوج للصغیر والصغیرۃ غیر الاب والجد فلهما الخيار بالبلوغ او العلم به، فان اختار الفصل لا يثبت الفصل الا بشرط القطاع. اب یہاں ایسا مسئلہ ہے کہ اگر قاضی صاحب موجود نہ ہو تو یہ دونوں اٹکے رہیں گے، اٹکے رہیں گے اور لٹکے رہیں گے پوری زندگی، اسے کہ انہیں اختیار ہی نہیں ملے گا. اختیار مل رہا ہے لیکن اس اختیار کو استعمال کرنے کے لیے قاضی صاحب کا ہونا ضروری ہے اور ان کا فیصلہ ضروری ہے. اسی طرح اور بھی فقہا کی عبارت ہے، میں نے مثال کے طور پر ایک عبارت آپ کے سامنے ذکر کی ہے. دوسرا مسئلہ، بالغ لڑکی نے خود اپنا نکاح ولی کی رضا کے بغیر کر لیا، بالغ ہے لڑکی، بالغ لڑکی کو اختیار ہوتا ہے کر سکتی ہو، ولی کی رضا کے بغیر نکاح کر لیا مگر مہر خاندانی مہر سے کم طے کیا یا غیر کفو میں شادی کر لی، تو اس کے اہل خاندان کو یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ قاضی کی عدالت میں دعویٰ کرے اور مہر کو خاندانی مہر کے برابر بنا لے اور غیر کفو ہونے کی صورت میں نکاح فسخ کرا لے. یہاں بھی قاضی کی قضا ضروری ہے. اگر قاضی موجود نہ ہو یا قاضی کا فیصلہ نہ ہو تو اس صورت میں یہ کام نہیں کیا جا سکتا. یہ ہوا دوسرا مسئلہ. ایک تیسرا مسئلہ اور یہ ہے حرمت مصاہرت سے متعلق. مسئلہ یہ ہے کہ کسی نے نعوذ باللہ اپنی بہو سے زنا کر لیا یا بدنیت سے اس کو چھو لیا تو وہ عورت اپنے شوہر پر حرام ہو جاتی ہے، تو سب کو معلوم ہے حرمت مصاہرت ثابت ہو گئی احناف کے نزدیک. اسی طرح بعض اور ائمہ کے نزدیک، بعض ائمہ کے نزدیک تو اس سے حرمت مصاہرت ثابت نہیں ہوتی لیکن احناف کے نزدیک اور بعض اور ائمہ کے نزدیک حرمت مصاہرت ثابت ہو گئی. ان میاں بیوی کا رشتہ حرام ہو گیا مگر ان کا نکاح ابھی نہیں ٹوٹا. یہ ایک اہم نقطہ ہے. دیکھیے وہ حرام تو ہو گئی اس کے اوپر لیکن نکاح نہیں ٹوٹا ہے. جب نکاح نہیں ٹوٹا تو وہ عورت کسی اور سے شادی ہوگی تو وہ بھی حرام ہی میں مبتلا رہے گی. اسے کہ نکاح تو نہیں ٹوٹا نا، ہاں وہ حرام ہو گئی شوہر پر وہ الگ بات ہے لیکن اس کے حرام ہونے سے نکاح نہیں ٹوٹا. اب نکاح ٹوٹنے کی کیا صورت ہے؟ فقہا لکھتے ہیں کہ دو ہی صورتیں ہیں، یا تو قاضی فسخ کر دے یا خود زوجین قطع تعلق کر لینے پر راضی ہو جائے. میاں بیوی خود کہہ رہے ہمارے سے ایسی حرکت ہو گئی، اب ہم حرام ہو گئے ایک دوسرے پر، اس لیے تو ملک نیا لگ قطع تعلق کر لیں، ایک صورت تو یہ ہے. لیکن اگر کہیں ایسا ہوا کہ وہ لڑکا اس حرمت کے ثابت ہو جانے کے باوجود اپنی بیوی کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوا، اس نے کہا میں اس بیوی کو نہیں چھوڑتا، حرام کی حلال کی بدل لیتا ہوں، لیکن عورت چاہتی ہے کہ ایسا میں نہ رہوں، میں اس سے جدا ہو جاؤں، تو اب ایسی صورت میں بغیر قضائے قاضی کے وہ عورت اس سے جدا ہو ہی نہیں سکتا. کتنا بڑا مسئلہ ہے، ذرا غور کیجیے اس مسئلے کی نزاکت پر، غور کیجیے. حرمت ثابت ہو چکی ہے لیکن لڑکا اسے چھوڑتا نہیں ہے، لڑکی حرام میں مبتلا رہنا نہیں چاہتی ہے، جدائی چاہتی ہے، لیکن اب جدائی ہونا تو کیسے ہو؟ وہ قاضی کے دربار میں جائے گی اور قاضی کہے، قاضی فسخ کرے گا نکاح، تب جا کر وہ نکاح اس پر ٹوٹے گا ورنہ نکاح نہیں ٹوٹتا. معلوم ہو کہ ایسے مسائل کے اندر قضائے قاضی ضروری. یہ میں نے تیسرا مسئلہ عرض کیا. چوتھا مسئلہ، یہ بہت پیش آنے والے مسائل میں سے ہے، علمی کی بیوی
تو ایک میننگ جو اپنی بیوی پر قابو کروں وہ بیوی یہ چاہتی ہے کہ میں اس سے جدا ہو جاؤں, تو ایسی صورت کے اندر بھی وہ خود اس سے علامتی نہیں اختیار کر سکتی. ہاں وہ خود طلاق دے دے تو الگ بات ہے, وہ ہوتا ہے, لیکن فرض کیجیے کہ ایک آدمی ہے وہ اپنی بیوی کو چھوڑتا نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود بیوی کو طلاق نہیں دیتا یا بیوی کا خلا منظور نہیں کرتا. اب اس صورت میں بیوی کیا کرے گی؟ قاضی کے دربار میں جائے گی اور قاضی نکاح کے معاملے کو فسٹ کرے گا پوری حقیقی بات. یہاں بھی قضائے تعزیشن ہے. اسی طرح ایک مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی مجنون ہو گیا, پاگل ہو گیا, اب اس کی بیوی پریشان ہے اور اس کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی, اور اگلا پل اتنا سکھاتا ہے کہ اس کو اپنی جان کا خطرہ ہے, اب ایسے صورت میں جو ہے وہ قاضی کے دربار میں جائے گی اور قاضی ہی نکاح فسخ کرے گا, اس کے بغیر کوئی صورت نہیں. اسی طرح مفقود الخبر, خبر غائب ہو گیا, لاپتہ ہو چکا ہے, کچھ پتا نہیں کہ کہاں, اور یہاں شادی کر کے بیوی کو چھوڑ دیا, بیوی پریشان ہو رہی ہے, کئی سال بیت گئے, کچھ پتا پتا نہیں ہے, اب یہ کیا کرے گی؟ یہ بھی قاضی کے پاس جا کر قاضی ہی اس کا فیصلہ کرے گا اور نکاح کو توڑے گا. کسی کا نام فسخ ہے, اس کے بغیر مسلم کی بھی کوئی شکل نہیں ہوگی. ساتواں مسئلہ یہ ہے کہ اگر میاں بیوی کے درمیان ایسی شکل بن گئی کہ میاں بیوی کو کہتا ہے کہ تم ناجائز تعلیم پڑھ لیے, اب ایسے صورت کے اندر نکاح کا مسئلہ نہیں چل رہا ہے, لیکن لیمان جو ہوتا ہے وہ بھی قاضی کے دربار میں ہوتا ہے. لیمان گھر میں بیٹھ کر نہیں ہو سکتا کہ وہ اس پر لعنت کرے, وہ اس پر لعنت کر دے, ہم دونوں چکا ہو جائے, ایسا نہیں ہو سکتا. بلکہ قاضی کے دربار میں جانا ہوگا اور قاضی ہی اس معاملے کو نبھائے گا, اور جو کچھ کہے وہ کرنے کے بعد نکاح ہو سکتا ہے. آگے مسئلہ, اگر کوئی لڑکی مسئلہ نابالغ ہے اور اس کا کوئی ولی موجود نہیں ہے, تو اس کے نکاح کے سلسلے میں قاضی کو قاضی کی ضرورت ہوتی ہے, قاضی ہی اس کا ولی بن کر نکاح کرتا ہے. اگر قاضی موجود نہیں ہوگا تو اس کا نکاح کرنے والا کوئی نہیں ہوگا, اس لیے کہ وہ نابالغ ہے اور نابالغ کا نکاح بغیر ولی کے نہیں ہو سکتا. اس کا کوئی ولی دنیا میں موجود نہیں ہے, تو وہ لڑکی کہاں جائے گی؟ یہ مسئلہ ہے. یہاں بھی قضائے قاضی کی ضرورت پڑتی ہے. نواں مسئلہ, مرد نے 3 طلاق دے دی اور دعویٰ یہ کرتا ہے کہ میں نے جو 3 طلاق دی ہے ہوش و حواس میں رہتے ہوئے نہیں دی, اس وقت مجھے ہوش نہیں تھا, میری عقل سست ہو گئی تھی, ایسی صورت میں میں نے 3 طلاق دی ہے, تو اب ایسی صورت میں صرف اس کے اس کہنے سے بیوی اس کی بات قبول کر کے اس کے ساتھ نہیں رہ سکتی, بلکہ یہ مسئلہ قاضی کے دربار میں جائے گا, قاضی کہنے کے حال کرے گا, اس کے بعد جو کچھ ہے وہ فیصلہ کرے گا, تبھی وہ اس کے ساتھ میں رہ سکتی ہے, بغیر اس کے اس کے ساتھ رہنے کی اجازت نہیں. 10واں مسئلہ, نکاح فاسد ہو گیا, نکاح فاسد کو فسخ کرنے کے لیے قاضی کی قضاء کی ضرورت ہے, بغیر قضاء قاضی نکاح فاسد نہیں ہو سکتا. یہ میں نے مثالاً 10 مسائل آپ کے سامنے رکھے ہیں, یہ اندازہ کرانے کے لیے کہ زندگی کے مسائل میں بہت سارے لوگوں کو ایسی صورتیں پیش آتی ہیں کہ ان کے حل کے لیے قضاء قاضی شک ہے, اگر قاضی موجود نہ ہوگا یہ لٹکے رہیں گے اور اٹکے رہیں گے, یہاں تک کہ ان کی زندگیاں برباد ہو جائیں گی. مفقود الخبر کا مسئلہ ہے, انہیں کا مسئلہ ہے, مجبور کا مسئلہ ہے, اس طرح کے اور پاگل ہو جانے کا مسئلہ ہے, ایسے ہی متعمد کا مسئلہ ہے کہ ایک آدمی نان نفقہ نہیں دیتا, حالانکہ دے سکتا ہے لیکن نان نفقہ دینے کے لیے راضی نہیں, اور لٹکائے رکھتا ہے اپنی عورت کو,
اب وہ بھی قاضی کے دربار میں جائے گی اور وہاں سے فسخ کرائے گی. یہ سارے مسائل وہ ہیں جو عموماً پیش آتے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ بہت زیادہ نہیں پیش آتے, لیکن جن کو پیش آتا ہے ان کو تو بہانا بھی پیش آیا, اور ان کے لیے زندگی کے اندر ایک بڑا مسئلہ. یہ مسائل جو پیش آتے رہتے ہیں اس کی وجہ سے لوگ پریشان حالی کے اندر مبتلا ہوتے ہیں. یہ بتاؤ بدلنا, میں نے چند اور دس مسئلے آپ کے سامنے رکھے ہیں جن کے اندر قضاء کا قاضی قضاء قاضی کا شرط ہونا حضرات فقہا کی بھی بارہ سوالوں میں ہوتا ہے. اس کے بعد جب ہمیں یہ معلوم ہو گیا کہ قاضی کا وجود بہت سے معاملات اور مسائل میں ضروری اور اس کے بغیر کام نہیں چل سکتا, تو اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قاضی کون ہوتا ہے, قاضی کسے کہتے ہیں. حضرات فقہا نے قاضی کے سلسلے میں بہت تفصیلات کتابوں میں لکھی ہیں, اس کے شرائط بتائے ہیں اور اوصاف بتائے ہیں. مثلاً مسلمان ہونا شرط, بالغ ہونا شرط, عاقل ہونا شرط, حواس سے ظاہرہ میں سے سماع بصر کلام اس کے اندر ہو, اس میں کوئی خلل نہ موجود ہو, یہ بھی اس کے لیے شرط. اس کے علاوہ بھی بہت ساری شرطیں حضرات فقہا نے لکھی ہیں کہ قاضی ایسا ہوا کرتا ہے. لیکن یہاں مجھے دو شرطوں پر اہمیت کے ساتھ اس وقت آپ کے سامنے کلام کرنا ہے. وہ دو شرطوں میں سے ایک شرط ہے مسلمان ہونا. اگر کوئی غیر مسلم ان مسائل میں جن کا ابھی آپ کے سامنے تذکرہ کیا گیا اور ان مسائل میں جن کی طرف میں نے اشارہ دیا کہ بہت سے ابواب میں ایسے مسائل ہیں جہاں قضائے قاضی کو فقہا نے شرط قرار دیا, ایسے تمام مسائل میں اگر کوئی غیر مسلم قاضی, غیر مسلم حاکم, غیر مسلم مجسٹریٹ فیصلہ کرے گا, شریعت کی روح سے وہ فیصلہ کل عدم ہے, غیر لاحق. یہ بات اس لیے عرض کرنی پڑ رہی ہے کہ آج بہت سارے مسلمان لوگ اپنے مسائل کو کورٹوں میں لے جاتے ہیں اور کورٹوں میں ہر جگہ مسلمان میسر نہیں آتے, ہر جگہ مسلمان قاضی نہیں ہوا کرتا, بہت ساری جگہ پر غیر مسلم قاضی ہی فیصلہ کرتا ہے عدالت میں بیٹھ کر. تو اگر ایسے مسائل اس کے سامنے جائیں اور وہ اس سلسلے میں کوئی فیصلہ کرے تو وہ کل عدم ہے. لیکن بہت سارے لوگ جا رہے ہیں ایسے ایسے مسائل کو لے کے جا رہے ہیں, وہاں پر قاضی صاحب بیٹھ کر فیصلہ کر رہے ہیں اور یہ لوگ خوش خوش ہو کر آ رہے ہیں کہ ہمارا فیصلہ ہو گیا ہے. حقیقت کے اعتبار سے شرطاً وہ فیصلہ غیر نافذ ہے, کل عدم ہے, غیر معتبر ہے. وہ اسی کی بیوی ہے جس کو قاضی نے کہہ دیا کہ اس کا نکاح فسخ ہو گیا, حالانکہ اس کا نکاح فسخ نہیں ہوا شرعی طریقے پر, بلکہ وہ اسی کی بیوی ہے جس کی پہلے سے بیوی تھی. اب جب اسی کی بیوی ہے, فسخ کے بعد یعنی عدالت میں جا کر نکاح فسخ کرانے کے بعد غیر مسلم قاضی کے پاس وہ کسی اور کی بیوی بنے گی تو پوری زندگی حرام میں منتظر رہے گی, اس لیے کہ وہ تو فیصلہ نافذ نہیں ہوا. اس لیے یہ مسئلہ اہمیت کے ساتھ عرض کرنا ضروری ہوا کہ ان شرائط میں سے ایک شرط مسلمان ہونا ہے, قاضی مسلمان ہو. لہذا ان معاملات میں جن کا ذکر کیا گیا اور جن کی طرف اشارہ کیا گیا, غیر مسلم قاضی اور حاکم کا فیصلہ غیر معتبر ہے. لیکن یہاں وہ فقط آپ کو ملحوظ رکھنا چاہیے, یہ ان مسائل کی بات کر رہا ہوں جن میں قضاء قاضی کو شرط قرار دیا گیا ہے, ہر مسئلے میں نہیں. مثال کے طور پر دو آدمیوں میں کوئی جھگڑا ہوا, وہ چلے گئے قاضی عدالت میں, وہاں کوئی فیصلہ ہو گیا, وہ ہو سکتا ہے, وہ تو گن رات ہو رہے ہیں, ہزاروں ہو رہے ہیں, گھر کا مسئلہ ہے, کسی کا کوئی اور مسئلہ ہے, جائیداد کا مسئلہ ہے, یہ سارے مسائل میں جو قضاء قاضی شرط نہیں ہے ان مسائل میں تو کوئی بھی فیصلہ کر سکتا ہے. لیکن جن مسائل میں قضاء قاضی کو
حضرات فقہا نے شرط قرار دیا ہے ان مسائل کے بارے میں یہ گفتگو ہے کہ وہاں پر قاضی کسے کہتے ہیں؟ وہی قاضی شرعی ہے جس کے اندر وہ اوسام پائے جائیں، جن کے اندر وہ شرائط پائے جائیں، جن کی طرف میں نے ابھی اشارہ دیا، مسلمان ہونا، بالغ ہونا، عاقل ہونا، حواس کے ظاہرہ سے جو ہے آراستہ پیراستہ ہونا، اور اس کے علاوہ بھی کچھ اور شرطیں ہیں، یہاں اس کا تذکرہ میرا مقصود نہیں تھا، اس لیے میں نے ان ساری چیزوں کو ذکر نہیں کیا ہے، اس لیے یہاں صرف دو باتوں پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں، ایک ہے مسلمان ہونا، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ غیر مسلم قاضیوں کے پاس جا کر ہماری عورتیں بھی اور مرد بھی فیصلے دائر کرتے ہیں اور ایسے ایسے مسائل بھی وہاں پر جاتے ہیں جن کے اندر فسخ کرنے کے لیے فقہاء نے قضائے قاضی کی شرط قرار دی اور وہ شرط وہاں نہیں پائی جاتی، اسی کو مسلمان نہیں ہوئی۔ یہاں ایک بات جو ہے تنبیہ یہ بھی عرض کر دوں کہ جن مسائل میں فقہاء کہتے ہیں قضائے قاضی شرط ہے، انہیں مسائل کے اندر یہ بحث چھڑی ہوئی کہ قاضی کیسا ہونا چاہیے، کون ہونا چاہیے، جو مسائل ایسے نہیں ہیں وہاں پر یہ بحث نہیں چھڑی ہوئی، وہاں پر تو کوئی بھی کر سکے گا، لیکن یہ بات ذہن میں رکھ لیجیے، ایسے مسائل کے سلسلے میں بغیر قضائے قاضی کے کام نہیں چلے گا، اور جب کام نہیں چلے گا تو ہمیں یہ دریافت کرنا ہوگا کہ قاضی کسے کہتے ہیں شریعت کے اندر، شریعت کے اندر قاضی کی وہی شرطیں ہیں جس کا تذکرہ ابھی کیا گیا، ان میں سے ایک شرط مسلمان ہونا ہے، لہذا کوئی بھی غیر مسلم قاضی ہمارے ان مسائل کے اندر دخل اندازی نہیں کر سکتا اور اس کا فیصلہ نہیں کر سکتا، اگر وہاں کوئی چلا گیا اور انہوں نے فیصلہ کر بھی ڈالا تو شرعاً وہ غیر نافذ ہے اور اس لیے غیر مقرر۔ حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرقدہ نے الحیلۃ الناجزہ اپنی کتاب کے اندر اس مسئلے پر کلام کرتے ہوئے لکھتا ہے، ان کی عبارت میں پڑھ رہا ہوں، فرمایا کہ گورنمنٹی علاقوں میں، یعنی حکومتی علاقوں میں، سرکاری علاقوں میں جہاں قاضی شرعی نہیں ہے، ان میں وہ حکام، جج، مجسٹریٹ وغیرہ جو گورنمنٹ کی طرف سے اس قسم کے معاملات میں فیصلہ کرنے کا اختیار رکھتے ہیں، اگر وہ مسلمان ہوں اور شرعی قاعدے کے مطابق فیصلہ کرے تو ان کا حکم بھی قضائے قاضی کے قائم مقام ہو جاتا ہے، لیکن اگر کسی جگہ فیصلہ کنندہ حاکم غیر مسلم ہو تو اس کا فیصلہ بالکل غیر معتبر ہے، اس کے حکم سے فسخ وغیرہ ہرگز نہیں ہو سکتا، حتیٰ کہ اگر بھوٹان اور مقدمہ غیر مسلم مرتب کرے اور مسلمان حاکم فیصلہ کرے یا بالعکس تب بھی فیصلہ نافذ ہوگی۔ غیر مسلم فیصلہ کرے تو بھی غیر نافذ، غیر مسلم فیصلہ کر رہا ہے لیکن بھوٹان کے ترتیب دینے والا وہ آدمی ہے جو غیر مسلم، حضرت کہتے ہیں تب بھی فیصلہ نافذ نہیں ہوا۔ اسی طرح اگر علمین وغیرہ کو مہلت تو مسلمان حاکم نے دی لیکن تفریح سے قبل دوسرا غیر مسلم حاکم آ گیا، ایسا ہوتا رہتا ہے کورٹوں میں فیصلہ کرنے میں، اب ایک بیٹھا ہے چند دنوں کے بعد دوسرا آ جاتا ہے، اس کی وہ کہیں اور چلا جاتا ہے، تو کہاں کہ اگر علمین وغیرہ کو مہلت تو مسلمان حاکم نے دی لیکن تفریح سے قبل دوسرا غیر مسلم حاکم آ گیا اور اس نے تفریح کر دی یا اس کا بالعکس، تو تفریح صحیح نہ ہوگی، کیونکہ جس طرح فیصلہ کرنے کے لیے اہلیت قضاء شرط ہے، نااہل کا فیصلہ غیر معتبر ہے، اسی طرح نااہل کے سامنے شہادت بھی ناکافی، اور ضروری ہے کہ جو قاضی فیصلہ کرے یا تو اسی کے سامنے شہادت ہو یا کوئی دوسرا قاضی جس کے سامنے شہادت گزری ہے وہ باضابطہ قلم بند کر کے فیصلہ کنندہ قاضی کے پاس حسب شرائط پہنچا دے۔ یہ حیلۃ الناجزہ کی عبارت ہے، آپ حضرات کے پاس کتاب ہوگی، اس کو ضرور آپ مطالعہ فرمائیں۔
پوری آگے پیچھے کی عبادت نہیں ملی. میں نے اس کے درمیان کی اس عبادت کو رکھ دیا ہے جس کے اندر یہ مسئلہ وضاحت و صراحت کے ساتھ موجود ہے کہ قاسم کا مسلمان ہونا شرط ہے. لہذا اگر وہاں کورٹوں میں جانے کے بعد کوئی مسلمان قاضی فیصلہ کرتا ہے تب کوئی مسائل میں بھی کام چل جائے گا, لیکن ہر جگہ دستیاب نہیں ہوتا, بلکہ ہمارا اختیار اس میں کچھ ہوتا ہی نہیں. جب اختیار ہی نہیں ہوتا تو کبھی بھی کوئی بدل نہیں سکتا ہے اور غیر مسلم فیصلہ کرنے کے لیے بیٹھ سکتا ہے. اس لیے جو لوگ وہاں پر جا کر فیصلے کراتے ہیں اور ایسے مسائل میں فیصلے کراتے ہیں ان حضرات کو سوچنا چاہیے کہ وہ کس قدر انتہائی خطرناک اقدام کر رہے ہیں. تو فیصلہ کرنے ڈالے گا تو بھی وہ غیر نافذ ہوگا. یہ ہوئی پہلی شرط. یہ بات اپنے بیانات میں اور مجالس میں اور عمومی مجالس میں عوام الناس کے سامنے واضح کرنا چاہیے تاکہ وہ سمجھے کہ ان مسائل کی نزاکت کیا ہے اور ان کو معلوم ہو کہ ہم وہاں پر جا کر جو فیصلے اس طرح کی باتوں میں کرا دیتے ہیں تو اس کا جو ہے اس لیے اس قدر بڑا خطرہ دین اعتبار سے ان کو پیش آ رہا ہے. یہ باتیں عوام الناس کے سامنے ضرور آنی چاہیے. یہ ہوا پہلا مسئلہ. قاسم کے سلسلے میں دوسرا مسئلہ وہ ہے قاسم کے لیے قوت طاہرہ اور نافذہ ہونے کا کیا حکم. یہ بھی بہت اہم مسئلہ ہے. دیکھیے ہم ہندوستان میں ہیں, جگہ جگہ قاسم کے نام سے قاضی ہیں, لیکن ان کے پاس کوئی قوت نافذہ موجود نہیں. اگر وہ چاہیں کہ بھائی اپنے کسی بھی پکڑ کے ساتھ اپنا یہ مسئلہ اور فیصلہ نافذ کر لیں تو ظاہر بات ہے ناممکن ہے, کیسے نافذ کر لیں. آج کل تو ہم سب کے داروں قضاؤں کا حال یہ ہے کہ وہ لوگ جو آتے ہیں ہم سمجھ کے ہمارے اوپر احسان ہے, جو آتے ہیں ہم سمجھتے ہمارے اوپر احسان ہے, وہ ہماری مان میں چلے گئے تو بہت خوشی کی بات ہے کہ بھائی ہماری مان لی گئی. اگر وہ نہ مان میں چلے گئے تو سوائے اس کے کہ ہم کفے افسوس بند رہے کچھ نہیں کر سکتے. قوت نافذہ موجود نہیں. جب قوت نافذہ موجود نہیں ہے تو سوال یہ ہے کہ ایسے قاضی کو شرعی قاضی کہا جائے گا کہ نہیں کہا جائے گا. قاضی کو کہہ سکتے ہیں آپ, لیکن شرعی قاضی, اور شرعی قاضی سے مراد وہ ہے جو قضائے قاضی میں شرط ہے, یعنی جو ان مسائل کو حل کر سکتا ہے جس کی طرف اوپر اشارہ دیا گیا. ایسے مسائل میں وہ اگر کہے کہ میں بلا فس کرتا ہوں تو فس ہو جائے. تو یہاں سمجھنا یہ ہے کہ قضائے قاضی کے عنوان پر جو حضرات فقہا نے جگہ جگہ کلام کیا ہے وہاں مراد شرعی قاضی ہے, اور شرعی قاضی اسی کو کہتے ہیں جس کے پاس قوت طاہرہ و قوت نافذہ موجود ہو. یہاں یہ عرض کرنا ضروری ہے کہ ہمارے صحیح اکابر کا فتویٰ اس سلسلے میں یہی ہے کہ قاضی وہی ہو سکتا ہے جس کے پاس قوت تنفیذ موجود ہو. اگر قوت تنفیذ اس کے پاس موجود نہیں